بلغ سلامي سلامي بلغ سلامي روزة فيها النبي محترم. السلام عليكم. گفتگو سلسلے کی ایک نئی ایپیسوڈ. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ نعت گوئی اور نعت خوانی ایک ایسی سعادت ہے جو کہ بہت ہی خوش قسمت مسلمان کو ملتی ہے. آج ہمارے اس ایپیسوڈ میں ایک ایسی ہی خوش قسمت شخصیت موجود ہے جو کہ آج کے رسول بھی ہیں, نعت گوئی بھی کرتے ہیں اور نعت خوانی بھی کرتے ہیں. جناب توفیق احمد توفیق صاحب, سر بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. ابتدا کریں گے ہم آپ کی اس فن کی طرف جو دلی لگاؤ ہے اس کے حوالے سے. تو کب سے توفیق صاحب یہ آپ نے سلسلہ شروع کیا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت شریف کے بارے میں آدم صاحب نے ایک شعر لکھا تھا حضرت آدم چشتی رحمۃ اللہ علیہ, کہ انہوں نے ایک شعر کہا, ایک نعت کا مقطع ہے, اس میں آپ فرماتے ہیں کہ ان گنت صدیوں سے مصروف ثنا ہوں اعظم, ان گنت صدیوں سے مصروف ثنا ہوں اعظم, اسی خاطر مجھے تخلیق کیا. سبحان اللہ, جب سے کائنات تخلیق ہوئی ہے تو نعت رسول مقبول کا سلسلہ جاری ہے ساری, اور ہم جیسے گناہ گاروں کو بھی اللہ پاک نے کرم فرمایا ہے کہ ہماری زبان سے سرکار کی نعت ادا ہوتی ہے ماشاء اللہ. تو یہ بے شک اس کی توفیق سے ہوتا ہے, اس کے کرم سے ہوتا ہے. تو الحمدللہ مجھے تو یاد نہیں ہے کب سے میں, جب سے آنکھوں لیے نعت پڑھ رہا ہوں ماشاء اللہ, جب سے میری میں نے ہوش سنبھالا ہے تو مجھے یاد ہے کہ میں نعت شریف کو سن کے ایک منٹ پہ کیفیت آ رہی ہو جاتی تھی. پھر آہستہ تھوڑی سی ایج بڑھی تو اس کے بعد پھر میں نے باقاعدہ طور پر آغاز کیا, تو الحمدللہ اس کے پھر آگے چلتا رہا. قرآن ہو برہان نا فصل ادیان مضات اذ جاءنا احکامہ کل صحف صار القدم. بہت بہت سعادت والی یہ بات ہے توفیق صاحب. زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ فن کو, کسی قسم کا بھی فن ہو, اس کو لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے تک رکھیں. جی جی. لیکن جب میں آپ کی اکیڈمی میں پہلی بار آیا تو ماشاء اللہ یہاں پہ آپ کے اسٹوڈینٹس کا ایک بہت ماشاء اللہ رونق لگی ہوئی تھی. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ کے اس فن کو آگے بڑھانے میں آپ کتنا زیادہ کام کر رہے ہیں؟ جی بالکل, آپ نے صحیح سوال کیا ہے. اس میں یہ ہے کہ اگر ہم اس کو ایز اے فن لیں نعت کو تو وہ بھی ایک اس کی صنف ہے, لیکن نعت شریف جو ہے بیسیکلی ایک عبادت ہے. بے شک. تو فن میں ہو سکتا ہے لوگ اپنے علم کو اپنے تک محدود رکھتے ہوں یا اپنے خاص لوگوں کو بتاتے ہوں, لیکن چونکہ یہ عبادت کا درجہ ہے تو یہ ایک نیکی کا کام ہے. تو یہ علم بھی ایسا ہے کہ جس کے فروغ کے لیے بندے کو کوشش کرنی چاہیے. تو اس لیے میری کوشش یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو پھیلایا جائے, اور جو ہم نے اپنے اساتذہ سے دو دفعہ سیکھے ہیں وہ آگے اس کو ہم پھیلائیں, اور جگہ جگہ حضور کی ثناخوانی ہو, اور جو لوگ اس کے اہل ہیں ان کو اچھے طریقے سے گائیڈ کیا جائے تاکہ وہ اچھی طرح سے نعت پڑھ سکیں. کیونکہ وہ ذریعہ بنیں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عشق کو لوگوں کے دلوں میں اجاگر کرنے. بے شک بے شک. اچھا, اس میں ایک اور بھی سوال جنم لیتا ہے کہ آپ اسٹوڈینٹس کو تو سکھا رہے ہیں, جی آپ کی اپنی فیملی میں, چونکہ میں لاسٹ جب ملاقات ہوئی تھی آپ نے بتایا تھا کہ میری فیملی میں ماشاء اللہ آپ مزید آگے. جی بالکل, میری فیملی میں پہلے مجھ سے پہلے تو متصل تو ہوگا ظاہر بزرگوں میں جس کی وجہ سے وہاں آیا, لیکن باقاعدہ طور پہ کوئی فیلڈ میں نعت فیلڈ میں کوئی نہیں تھا. تو میں اپنے خاندان میں پہلے ہی فرد ہوں. تو الحمدللہ اس کے بعد پھر اب آگے جا کے میرے بھانجے بھانجیاں اور بچے جو ہیں, بھتیجے بھتیجیاں,
وہ بھی الحمدللہ نعت شریف پڑھتے ہیں اور اچھی پڑھتے ہیں, تو وہ الحمدللہ آگے سلسلہ چل پڑا ہے. جی ماشاء اللہ. جی ظاہر ہے والدین کو دیکھ کے جو ہے وہ بچے جو ہیں وہ اثر لیتے ہیں اس چیز کا بھی. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ نعت گوئی اور نعت خوانی, جی یہ دونوں ایک علیحدہ علیحدہ ہی جی سلسلہ ہے, تو آپ نعت گوئی بھی کرتے ہیں اور نعت خوانی بھی کرتے ہیں؟ شروع شروع میں مجھے شاعری کا شوق تو شروع سے ہی ہے, وہ بھی اسی طرح ہی ہوتا ہے. شاعری کا جو ایک فن ہے وہ بھی انسان کے اندر ایک چیز ہوتی ہے, جیسے آپ یوں سمجھ لیں کہ سر انسان کے اندر ہوتا ہے, سر گلے کے اندر ہوتا ہے, اس کا مزید نکھارنے کے لیے بندہ ریاضت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے بہتری کے لیے. اسی طرح شاعری کا جو ایک ہوتا ہے نا بندے کے اندر ٹیلنٹ, جی وہ قدرتی طور پہ انسان کے اندر وہ ریتم چپ ہوتا ہے, تو وہ الحمدللہ مجھے حاصل ہے. شاعری میں نے کام کی ہے, جو کیے نعت میں کیے تھوڑی بہت, شروع میں کرتا رہا ہوں. آپ کو پھر ٹائم بھی کام ہے, آپ زیادہ اس طرح اکیڈمی میں سکھانے کے معاملے میں لگا رہتا ہوں, تو اس میں ٹائم کم ہونے کی وجہ سے شاعری کم کر رہا ہوں. ویسے بھی نعت شریف جو ہے یہ لکھی نہیں جاتی, کہی نہیں جاتی. نعت کوئی بیسیکلی یہ ایک مطلب سے جب آمد ہوتی ہے, کرم ہوتا ہے جو بندہ جس کو ادھر سے مہربانی ہوتی ہوتی ہے, تو پھر یہ نعت کہی جاتی ہے. اچھا توفیق صاحب, ایک تو معذرت کے یہ سوال مجھے پہلے کرنا چاہیے تھا, میں اب کہہ رہا ہوں, آپ نے نعت خوانی کا فن جو ہے وہ کون سے استاد اساتذہ سے سیکھا, کن سے آپ نے تربیت لی اس حوالے سے؟ شروع شروع میں تو میں جب بچپن میں تھا, ظاہر ہے ابتدائی دور میں تو بندہ دوسروں کو سن کے اس کو پڑھتا ہے اور دیکھتا ہے, اس کو سیکھتا بھی ہے. تو مجھے شروع سے اچھے کلام پڑھنے کا شوق تھا. ریڈیو پاکستان سے میں سنتا تھا, ریڈیو لگا کے میں اس کو سنتا تھا نعتیں, اور اس وقت بچپن میں میں بڑے بڑے ثنا خان جو تھے اس وقت کے, ان کی نعتیں چلتی تھیں اور بڑے اچھے اسٹائل کی جو نعت کا اثر رنگ ہے اس انداز میں ہوتی تھی نعتیں, تو میں ریڈیو سے لکھ لیا کرتا تھا. ماشاء اللہ. تو وہ جیسے الگ ملائی چل رہا تھا نا, تو پروگرام رپیٹ تو ہوتا نہیں نا ریڈیو میں, تو بس ایک ٹرانسمیشن چل رہی ہے تو نعت چل رہی ہوتی تھی. تھوڑی دور میں پینسل کاغذ پکڑ کے دیکھیں کتنی بڑی بات, تو وہ میں اس کے حساب لکھنا شروع کر دیتا تھا اس کو. پھر اس کو بعد میں نا طرز بھی الحمد للہ مجھے یاد رہتی تھی, یہ دیکھیں کیسی بات ہے محبت کی بات, وہ پھر میں اس کو یاد کر کے اس کو پڑھنا شروع کر دیتا تھا شروع شروع میں تو یہ تھا. پھر اس کے بعد جیسے جیسے اللہ پاک نے کرم فرمایا, پہچان ہوئی, لوگوں نے محافل میں جانا شروع کیا, لوگوں نے پسند کرنا شروع کیا, تو اسکول میں کے دور میں میں نے ثنا خوانی کا باقاعدہ آغاز کیا. پھر ہمارے محلے کی مسجد سے وہاں پہ قاری صاحب نے بڑی حوصلہ سے فرمائی, ادھر سے شروع کیا کرتے کرتے. پھر مجھے اس دور کے ہمارے جو سینئر ثنا خان الحاج محمد علی زہری کو سنی, آپ نے سنی ہوں گے, ان کی شاعری بھی حضور کی بارگاہ میں مقبول شاعری ہے اور بڑے اچھے عاشق رسول ثنا خان. تو پاکستان میں یوں سمجھنے کے دو ہی ایسی ہستیاں ہوئی ہیں اگر نعت کی تاریخ میں دیکھا جائے, تو ایک حضرت اعظم چشتی رحمۃ اللہ, اس کے بعد محمد زہری صاحب, بے شک باقی بھی اور بھی بہت سے اچھے خان ہیں لیکن بڑے بڑے اچھے ساتھ ہیں افرادیت, لیکن ان دونوں ہستیوں کو جو مقام ملا ہے وہ شاعری کی سے ملا. تو وہ پھر میں باقاعدہ طور پہ ان کے پاس جا کے ان سے میں نے نعت کی اصلاح حاصل کی ہوتی ہے, تو پھر بہت زیادہ فیض ملا الحمد للہ. تو اس کا نتیجہ یہ آپ کے سامنے ہے کہ ان کا فیض جو آگے بانٹنے کی لگی ہوئی ہے, جی ہاں وہ بھی نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ماشاء اللہ. استاد صاحب کی تو بات ہو گئی, اب اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بتائیے گا کہ آپ کے کچھ اسٹوڈنٹس جو کہ اس وقت اسٹوڈنٹس الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان میں ہمارے مجھ سے سیکھے ہوئے جا رہے ہیں اور پھیلے ہوئے ہیں. ہر شہر میں تقریباً کوئی نہ کوئی میرا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے, لاہور میں قریب ہیں زیادہ ہیں, تو وہ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے کہ ادھر لوگ آتے ہیں تو پھر انہیں جب ایک پیور چیز ملتی ہے, ظاہر ٹیلنٹڈ بندے کو اس کا فائدہ ہوتا ہے, جس کے اندر ٹیلنٹ ہے اس کو پھر ہم نکھارنے کی کوشش کرتے ہیں, تو پھر وہ آگے مقابلہ جات میں جاتے ہیں, مقابلہ نعت خوانی میں حاضریں دیتے ہیں, وہ کامیابی مل جاتی ہیں, محافل میں جاتے ہیں لوگ عزت کرتے ہیں, اچھا پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ بس ڈیوٹی ہے, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ قبول فرمائے. آمین. اچھا اس میں ایک کبھی جو ہمارے معاشرے کے حوالے سے بھی سوال آ جاتا ہے, زیادہ تر والدین کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ میرا بچہ انجینئرنگ کرے, میرا بچہ جو ہے ڈاکٹر بنے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نعت خوانی کی طرف بہت کم نہیں ہیں راغب؟
کیا اس کی وجہ؟ نہیں الحمدللہ اس دور میں تو الحمدللہ کافی اب دیکھنے میں رجحان ہے نعت شریف کی طرف لوگ کافی زیادہ, کیونکہ یہ جو کام, یہ کام ایسا ہے کہ اس میں دونوں چیزیں مل جاتی ہیں, دنیا یعنی کہ دنیا بھی ہے آخرت بھی ہے شہرت بھی ہے. ظاہر ایک بندہ اچھی نعت پڑھتا ہے تو میڈیا پہ بھی آ جاتا ہے, اس کا ایک یہ ایک شوق ہوتا ہے بندے کو کہ میں میڈیا پہ آؤں مجھے لوگ دیکھیں. تو سنگنگ میں تو یہ نا کہ وہ تو ایک فن ہے ٹھیک ہے, لیکن وہ دنیا پہ آتا ہے بے شک. اس میں یہ فائدہ ہے کہ آپ جو آپ کے اندر ایک وہ ہے چیز کہ میں سامنے آؤں لوگوں کے میرا فن آئے میں سناؤں, وہ بھی پورا ہو جاتا ہے شوق, اور اس کے ساتھ عبادت بھی ہو جاتی ہے اور پھر ذریعہ نجات بھی بن جاتا ہے بے شک. اگر بندہ دل سے نعت پڑھے جو اس کا حق ہے تو میں سمجھتا ہوں اس سے اچھا عمل ہی کوئی نہیں. اچھا توفیق صاحب, یہاں ابھی جو آج کل ایک نعت خوانی کا ایک ٹرینڈ چل رہا ہے جو کہ ایک بیٹ بنا کے چاہے وہ, آپ اس کو کیا کیسا سمجھتے ہیں؟ کیا دیکھیں ہم نے, میں نے بھی اعظم چشتی صاحب کو بھی سنا ہوا ہے, مظفر وارسی صاحب کو سنا ہوا ہے, ایک جو نعت کی اصل شکل تھی اور جس میں آپ کو تسکین ملتی ہے, تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں یہ ٹرینڈ رکنا چاہیے یہاں پہ کہ نہیں؟ جی بالکل, یہ ٹرینڈ جو ہے نا یہ وقتی ہے, کیونکہ اگر یہ چیز مطلب ضروری ہوتی تو ظاہر ہے 1400 سال پہلے ایک نعت پڑھی جا چکی ہے اور پڑھتی آ رہے ہیں, صحابہ کرام نے پڑھی, اس کے بعد اولیاء کرام نے پڑھی اور بزرگان دین نے پڑھی, نعتیں لکھی بھی ہیں اور پڑھی بھی ہیں, اور اس کا خاص ایک طریقہ تھا. تو جب نعت کا ایک خاص انداز ہے وہ ختم نہیں ہو سکتا بے شک, تو اس میں یہ ہے کہ وقتی طور پہ کب کوئی دف کے ساتھ پڑھ رہا ہے, کوئی کسی اور انداز سے پڑھ رہا ہے. ہمارے ہاں تو جب ہم نے اپنے اساتذہ سے دیکھا تھا تو وہ کہتے تھے کہ جس میں بیٹ نہیں ہے, یعنی کہ فاسٹ بیٹ جو ہے اس میں نہ ہو, وہ نعت کی شکل ہے اصل. اور جیسے دیکھیں نا قوالی میں, قوالی کا اپنا رنگ ہے ٹھیک ہے, گانا گیت کا اپنا رنگ ہے, اس کے علاوہ جو ہے دھمال وغیرہ وہ ایک اپنا اسٹائل ہے, ہر ایک وہ ساری انفرادیت ہے, لیکن نعت کا ایک بالکل ان سے ہٹ کے تھا کہ جس میں وہ ان چیزوں کا بالکل بھی وہ عمل دخل نہ ہو. یوں تو لاکھوں مہجبی ہیں آپ سا کوئی نہیں, یوں تو مہجبی ہیں آپ سا کوئی نہیں, ایک محبوب خدا ہے دوسرا کوئی نہیں, ایک محبوب خدا ہے دوسرا کوئی